अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ मिसबा लकारी। हेडलाइंस आप मुलाज़ा के बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर से कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने नाज़िम झोंकियों के कत्ल का नोटिस ले लिया है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल सालार झोंकियों गोट पहुंच गए और मकतूल के अहले खाना को यकीन दहानी कराई है कि सिंध में जंगल का कानून नहीं चलने देंगे। इस हवाले से एक GIT बनाई जाएगी। इस पर मज़ीद तफसीलात हासिल करेंगे अपने नुमाइंदे अमर लाल से। जी अमर लाल, बताइएगा। जी बिल्कुल, गवर्नर इमरान इस्माइल नाज़िम झोंकियों के गोश्त सालार झोंकियों पहुंचकर वहाँ कत्ल होने वाले नाज़िम झोंकियों के लवासिन से तहज़्ज़ुब की है। उस मौके पर उनका यही कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने नाज़िम झोंकियों के कत्ल पर नोटिस लेते हुए अलग एक GIT बनाने का भी ऐलान किया हुआ है। इनका यही कहना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस अहम मामले को संजीदा लिया हुआ है। उनका कहना है सिंध में कहीं भी हम जंगल कानून नहीं चलने देंगे, क्योंकि हर जगह पर सरकारी निजाम होने के बाद अवाम के साथ जो जुल्म किया जा रहा है वो बंद किया जाएगा। उनका ये कहना, जो अरब शहजादे आते हैं वो हमारे मेहमान हैं, उनकी मेहमान नवाजी की जाए, लेकिन उनसे ये वडेरे खून करा रहे हैं, उसे किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेंगे। उनके वफाकी हुकूमत अलग तफ्तीश के लिए एक अलग GIT भी बनाएंगी। सिंध असेंबली में 5 से ज़ायद MP मौजूद है जिनके ऊपर कत्ल के केस भी है। ठीक है अमरलाल, ये बताइएगा, जब वज़ीर आज़म की हिदायत पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल जो है वो मुलाकात के लिए गए तो उनके हमरा कौन मौजूद थे? इसके साथ ये बताइएगा कि GIT की डेडलाइन क्या दी गई है कि कब तक GIT जो है वो तश्कील दे दी जाएगी? जी, इनके साथ जो हलीम आदिल है अपोजिशन सिंध असेंबली के लीडर और उसके अलावा जो MPs और कुछ MNAs भी शामिल थे। इनका यही कहना है कि मैं जल्द इस्लामाबाद जाऊंगा, 1-2 दिन में जाकर वहां पर मैं तफसीली इमरान खान को इस कत्ल के हवाले से ब्रीफ करूंगा। उसके बाद एक बड़ी GIT बनाई जाएंगी, जो सिंध में एक GIT बनाई जाएगी यही है, उसको हम छोड़कर हम अलग एक GIT वफाकी सतह पर बनाएंगे जिसमें हर एक इदारे से बंदे लेकर इस कत्ल की एला सतह तहकीकात कराएंगे। ठीक है, वज़ीर आज़म इमरान खान ने नाज़िम झोंकियों के कत्ल का नोटिस ले लिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल सालार झोंकियों गोट पहुंच गए और मकतूल के अहले खाना को यकीन दहानी कराई है कि सिंध में जंगल का कानून नहीं चलने देंगे। इस हवाले से हमें तफसीलात दे रहे थे अमर लाल, आपका बहुत शुक्रिया। खबर दें आपको कि जहलुम के इलाके डोमली में ब्लैकमेलिंग से तंग आकर अफजाल नामी नौजवान ने खुदकुशी कर ली है। अफजाल का मरने से कबल वीडियो बयान आज न्यूज को मौसूल हो गया है, जिसके मुताबिक अफजाल ने बताया है कि अमजद नामी शख्स बीवी के गैर इखलाकी वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करता था। पुलिस के मुताबिक अफजाल ने जहरीली गोलियां खाकर खुदकुशी कर ली है। आपको बता रहे हैं कि जहलुम के इलाके डोमली में ब्लैकमेलिंग से तंग आकर अफजाल नामी नौजवान ने खुदकुशी कर ली। अफजाल का मरने से कबल वीडियो बयान आज न्यूज को मौसूल हो गया है, जिसके मुताबिक अफजाल ने बताया है कि अमजद नामी शख्स बीवी के गैर इखलाकी वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करता था और पुलिस के मुताबिक अफजाल ने जहरीली गोलियां खाकर खुदकुशी की है। जहलुम के अंदर ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है। जहलुम के इलाके डोमली में ब्लैकमेलिंग से तंग आकर अफजाल नामी नौजवान ने खुदकुशी कर ली। जेकबाबाद में पुलिस ने नौजवान को मुबैना तशद्दुद का निशाना बनाया। नौजवान ने इल्जाम आयद किया है कि इसकी जान को पुलिस से खतरा है। इस वक्त मुतासरा नौजवान के साथ हमारे नुमाइंदे गुलाम अब्बास मौजूद हैं, इनसे मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। जी गुलाम अब्बास, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, जेकबाबाद में सिविल लाइन पुलिस की ज्यादतियों के खिलाफ नाजायज गिरफ्तारी के खिलाफ एक नौजवान है, उसने जो बिजली के खंभे पे चढ़कर खुदकुशी करने की कोशिश की है। उस नौजवान के साथ बात करते हैं, उसका क्या मसला है, उसने खुदकुशी करने की कोशिश क्यों की है? मसला ये था, मेरे पास मेरे साथ एक केस किया था पुराना, किसी लेडीज ने। कल जज साहब ने मुझे बरी कर दिया उस केस से, और इन्होंने मुझे फिर कोर्ट के बाहर से उठाकर, मुझे टीचर हूँ सर, मेरे ऊपर झूठे केस बना रहे हैं, मनगढ़ंत केस बना, मुझे फिर जेल में फंसाया जा रहा है। हाँ जी बिल्कुल, ये जो नौजवान था ये खंभे पे चढ़कर इसने खुदकुशी करने की कोशिश की है। इससे हमारी बात हुई तो इसका कहना था कि थाना सिविल लाइन पुलिस ने सारी रात मुझे लाकअप में बंद कर मेरे ऊपर टॉर्चर किया है। SSP जेकबाबाद से मुतालबा करता हूँ कि पुलिस के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मेरे ऊपर कोई भी मुकदमा जो है वो दर्ज नहीं है। पुलिस मुझसे रिश्वत मांग रही थी, इसका मुतालबा था SSP जेकबाबाद से, तो मुझे इंसाफ फराहम किया जाए और जो मुलविस पुलिस एहलकार है उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जी कनकोट में भी पेट्रोलियम मसनूआत की बिजली के नरखों में इजाफे ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया है। आवाम कहते हैं कि हुकूमत तब्दीली नहीं तबाही लेकर आई है। हुजूर बख्श मंगी की रिपोर्ट देखिए। मुल्क में महंगाई का जिन बेकाबू होने लगा। तब्दीली सरकार की जानिब से पेट्रोल और बिजली की कीमतों के इजाफे से कंदकोट की आवाम तब्दीली सरकार पर बरस पड़ी।
عوام نے کہا کہ عمران خان مہنگائی کا بوجھ ڈال کر خودکشی کرنے پر مجبور کر رہا ہے. ہاں تبدیلی تو آئی ہے، آٹا مہنگا کر کے آپ نے تبدیلی کی ہے، غریب کا روزگار چھین کر آپ نے تبدیلی کی ہے، غریب کو خودکشی پر مجبور کیا ہے. اب تو یہ ہو رہا ہے کہ غریب طبقہ جو ہے خدا را علماء کرام سے پوچھ رہے ہیں کہ اس حالات میں خودکشی کرنا جائز ہے یا نہیں جائز ہے. اس نہج پر یہ ملک ہمارا پہنچ گیا ہے. مہنگائی تو اتنی ہو گئی ہے، ہم غریب عوام کا جینا حرام ہو گیا ہے. ہم 400-500 دیہڑی کمانے والے، یہ دن بہ دن مہنگائی ہوتی جا رہی ہے، ہم کہاں سے اس کے اخراجات پورا کریں. عمران خان کو ووٹ دیا تھا، عمران خان ہم نے بولا تبدیلی آئے گا، پر عمران خان کا بھی حال دیکھ رہے ہیں یہ کون سی تبدیلی. اس سے ہم بہتر ہے تو نواز شریف بہت اچھا تھا. عوام کی دہائیاں مہنگائی، بے روزگاری اور تنگ دستی سے دہاڑی دار، مزدور طبقہ اور سفید پوش لوگ بھی پریشان نظر آتے ہیں. عوام مہنگائی کی چکی میں پیسنے پر مجبور ہو چکی ہے. پہلے پیٹرول مہنگا، پھر بجلی کا بم گرا دیا گیا. عوام نے یہ مطالبہ کیا ہے تبدیلی سرکار سے کہ مہنگائی کو کم کر کے عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے. کیمرامین مہتاب منگی کے ساتھ حضور بخش منگی، آج نیوز، قندکوٹ. شرپور میں اسسٹنٹ کمشنر نے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں کی ہیں. متعدد چینی کے گوداموں پر چھاپے بھی مارے ہیں اور اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے دکانداروں کو معیاری قیمت پر چینی کی دستیابی یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی ہے. مزید جانیں گے شرپور سے سید علی نقوی سے. جی بتائیے گا. کی قیمت آسمان سے باتیں کر رہی ہے اور انتظامیہ چینی کی قیمت کو کنٹرول کرنے کے لیے متحرک ہوئی ہے اور اسسٹنٹ کمشنر مزمل لیاس نے اپنی ٹیم کے ہمراہ چینی کے گوداموں پر چھاپے مارے اور کریانے کی دکانوں پر بھی چینی کی دستیابی چیک کی ہے. انہوں نے دکانداروں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ وہ بیرون ملک سے منگوائی گئی چینی ہی فروخت کریں، جس کا ریٹ حکومت نے 90 روپے مقرر کیا ہے. اگر اس سے زائد پر کسی بھی دکاندار نے چینی فروخت کی تو اس کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. گھوٹکی میں پرائس کنٹرول کمیٹی اور انتظامیہ کی غفلت، منمانی نرخوں پر فروخت کے باعث اشیاء خونوش بھی غریب کی دسترس سے باہر ہو گئی. مزید جانیں گے اپنے نمائندے ثاقب نصیر سے. جی ثاقب بتائیے گا. جی بالکل، پیٹرول مصنوعات میں اضافے کے بعد یہاں گھوٹکی میں جو مہنگائی ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. اگر ہم اس کی بات کریں چینی کے تو چینی تقریباً یہاں 160 روپے سے زیادہ کلو بک رہا ہے اور گھی اور تیل کی بات کریں تو وہ تقریباً 350 سے 400 کے درمیان میں وہ فروخت ہو رہا ہے. اور اگر سبزی کی بات کریں تو یہاں پہ جو مٹر ہے وہ 250 سے زیادہ جو ہے نا وہ ریٹس ہیں اس کے، اور ٹماٹر جو ہے وہ اس کے بھی دام جو ہے 200 سے زیادہ ہیں. تو اس مہنگائی نے غریب عوام کو سخت جو ہے پریشان کر کے رکھا ہے. حکومت کو چاہیے کہ اس مہنگائی پہ کنٹرول کرے تاکہ جو غریب عوام ہے اس کو جو ہے نا وہ جینے کا حق ہو اور اس کو سکھ کا جو ہے نا وہ سانس لے سکے. جی صوبہ ٹیکسنگ میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی مقامی قیادت کا اجلاس ہوا ہے اور اجلاس میں ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی، بے روزگاری، لاقانونیت اور حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کی شدید مذمت کی گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں رانا محمد عمران. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا مشترکہ اجلاس صوبہ ٹیکسنگ کے نجی ہوٹل میں منعقد ہوا، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر سابق MP چودھری امجد علی جاوید، جمعیت علماء اسلام کے صوبائی رہنما مولانا حسن معاویہ، پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے ضلعی صدر چودھری اقوا علی وڑائچ، رانا ظہور احمد خان سمیت دیگر عہدیداروں اور کارکنوں نے شرکت کی. اجلاس میں متفقہ طور پر جمعیت علماء اسلام کے صوبائی رہنما مولانا حسن معاویہ کو ضلعی سطح پر PDM کا ضلعی کنوینئر مقرر کیا گیا، جبکہ اجلاس سے خطاب کے دوران چودھری امجد علی جاوید، مولانا حسن معاویہ اور چودھری اقوا علی وڑائچ نے ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی، بے روزگاری، لاقانونیت اور حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کی شدید مذمت کی. مقررین نے کہا کہ موجودہ حکومت مہنگائی کنٹرول کرنے اور عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں یکسر ناکام ہو چکے ہیں، جس کے خلاف PDM کے زیر اہتمام بھرپور احتجاج کا لائحہ عمل تیار کیا جا رہا ہے. رانا عمران احمد خان، آج نیوز، صوبہ ٹیکسنگ. منشن آباد میں کھاد کی ذخیرہ اندوزی تھم نہ سکی ہے، جس کے باعث کسان، زمیندار اور کاشتکار کھاد کے حصول کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں. مزید جانیں گے اپنے نمائندے شہزاد حامد سے. جی شہزاد حامد. جی بالکل، ملک بھر کی طرح منچن آباد میں بھی مہنگائی کا جو جن ہے بے قابو ہو کر رہ گیا ہے. یہاں پر آپ کو یہ میں بتاتا چلوں کہ منچن آباد میں کھاد کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے وہ اتنا بڑھ چکا ہے کہ زمیندار کی خرید سے بالکل باہر ہو چکا ہے. جو یوریا تھی اس کا 1800 ریٹ تھا اور بلیک مافیا میں 2250 روپے کی بک رہی ہے. جو ہے DAP اس کی قیمت تھی
7400 रुपए, अब वो 8200 रुपए में बिक रही है। इस हवाले से हमारे साथ एक जिम्मेदार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। यूरिया का इस वक्त रेट गवर्नमेंट कंट्रोल रेट 1788 रुपए है, जबकि मार्केट में 2200 रुपए में माफिया सेल कर रही है। इंतजामिया इसका कोई एक्शन ले नहीं रही। मेरी अपील है कि इंतजामिया इसका एक्शन ले और कंट्रोल रेट पर यूरिया और DAP किसान को मुहैया करे। जी, जैसा कि आपने शहरी के तासरात जाने, उनका यही कहना था कि इस माफिया को कंट्रोल किया जाए, जो मुतलका इंतजामिया है वो यहाँ पर आए, इनको चेक करे और जिम्मेदारों को खाद सस्ते दामों मुहैया करवाए। जी। आरिफ वाला में सदर पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन किया है। कार्रवाई में 9 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिमान से भारी मिकदार में मंशियात बरामद की गई। रिपोर्ट करेंगे राना मोहम्मद नफीस कादरी। आरिफ वाला में थाना सदर पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ शिकंजा कस लिया। पुलिस ने मंशियात का गढ़ माना जाने वाले गांव 81 EB में ऑपरेशन करते हुए 9 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान से 14 किलो से ज्यादा मनशियात बरामद करके अलग-अलग मुकदमात दर्ज कर लिए हैं। जराइम पेशा लोगों को नकेल डालना ही तो हमारी असल ड्यूटी है, और खास तौर पे मनशियात फरोश जो है ना, ये तो मुआशरे के नासूर हैं, ये तो किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं है, और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना मैं अपना फर्ज समझता हूँ। SHO शाहिद भुट्टा का कहना है, मनशियात फरोश मुआशरे के नासूर हैं, इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना पुलिस का फर्ज है। कंडोलायार में नहरी पानी में बंदिश का मामला हल न हो सका है। आबादगारों के महकमा आपाशी के खिलाफ एहतजाज किया, भूख हड़ताली कैंप भी लगाया। मजीद बता रहे हैं आज उसके नुमाइंदे अब्दुल लतीफ कायम खानी। जी अब्दुल लतीफ कायम खानी, आगाह कीजिएगा। एहतजाजी कैंप में मौजूद हूँ। ये एहतजाजी कैंप जो है इरिगेशन महकमे की तानीफ से लगाया गया है। इरिगेशन के अमले ने जो है टू शाख के ऊपर जो है अपने हाथ से जो है वाराबंदी कर रखी है, जिससे जो है छोटे आबादगार जो है परेशान हैं, अपनी जमीन के लिए पानी देने के लिए भी परेशान है। यहाँ पर हमारे पास एक सियासी रहनुमा मौजूद है, इनसे मालूम करते हैं कि वो जो इस बारे में क्या कहते हैं। जी, हम ये इरिगेशन डिपार्टमेंट से मुतालबा करते हैं, कंडरोज सुमरोज शाख 2 से क्यों ये जुल्म किया जा रहा है गरीब आबादगारों से। हम इधर SDO इरिगेशन को ये बताना चाहते हैं, आगे अभी गंदुम की पोखाई हो रही है, उसके लिए तुमने वाराबंदी की हुई है किस हिसाब से, और इधर वडेरों की जागीरदारों की नहरें फुल चल रही हैं, और छोटे आबादगार क्यों मुसलसल परेशान किए जा रहे हैं। जी, आपने सुना कि इन्होंने कहा कि जब तक जो है छोटे आबादगारों को गंदुम की पोखाई के लिए पानी नहीं दिया जाएगा, हमारा एहतजाजी सिलसिला जो है जारी रहेगा। जी। जलालपुर पीरवालम में महकमा ज़राअत की बाहमी इश्तराक से फार्मिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, जिसमें किसानों को जदीद फार्मिंग की अमली तरबियत के साथ साथ आगाही भी फराहम की गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं मुजफ्फर अयाज ताहिर। जलालपुर पीरवाला की यूनियन काउंसिल कोटला चाकर में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और महकमा ज़राअत तोसी की बाहमी इश्तराक से फार्मिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें किसानों को फार्मिंग की अमली तरबियत देने के साथ साथ आगाही भी फराहम की गई। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर जलालपुर मुदस्सिर मुमताज और डिप्टी डायरेक्टर महकमा ज़राअत तोसी शेख यूसुफुर रहमान ने खुसूसी खिताब भी किए। आप सब लोग ये मैसेज को आपने आगे भी फैलाना है कि तालीम जो है वो मैट्रिक तक होती है शऊर के लिए, मैट्रिक के बाद होती है रोजगार के लिए। तो रोजगार के लिए हमें तालीम जो चाहिए वो फनी तालीम है, टेक्निकल एजुकेशन। वो छोटे कीड़े जेड़े थोड़ी खेती वास्ते मुफीद होने वो मुभा दे सेक दी वजह करके सड़ गए, थोड़ी जमीन बल बेकार थी गई। उनको बल खेती दे विच खेती रहमन वास्ते बल छिमाई ते साल इंतजार। तकरीब के मेहमान काश्तकार व समाजी शख्सियत मलिक अजूब भल्लू ने महकमा ज़राअत की काविशों को सराहते हुए किसान कार्ड को ज़राई तरक्की के लिए इनकलाबी इक़दाम करार दिया। जितनी इंफॉर्मेशन है ये जिड़ी किसान तक जब पहुंची ते ताई वो किसान सब्सिडी दा या उन्हें इम्प्लीमेंट्स दा या जो हुकूमत उन्हें सब्सिडाइज करना चाहती है या देना चाहती है उनको पता लगसी तो ताई कोई फायदा चाह सकते। इस मौका पर महकमा ज़राअत के दीगर अफसरान समेत किसानों की कसीर तादाद मौजूद थी। कैमरा टीम के साथ मुजफ्फर अयाज ताहिर, आज न्यूज जलालपुर पीरवाला। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है।
جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اوگرا کا اختیار ہے۔ انتظامیہ کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا کوئی اختیار نہیں۔ حکومت کا عوامی مشکلات میں اضافے کا استحقاق حاصل نہیں۔ قیمتوں میں بلا جواز اضافہ عوامی حقوق کو ختم کرنے کے مترادف ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ عالمی مارکیٹ کے تناسب سے قیمتوں میں بلا جواز اضافہ کیا گیا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا۔ عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کو قرعدم قرار دیا جائے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے سے حویلی لکھا کے شہری بھی پھٹ پڑے ہیں۔ شہریوں نے حکومت کے اس فیصلے کو عوام دشمن قرار دیا۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے مہنگائی کا بڑا طوفان آنے والا ہے۔ غریب عوام پہلے ہی حکومت کی نااہلی کی سزا بھگت رہے ہیں اور اب تو بات فاقوں تک آ پہنچی ہے۔ حکومت ہوش کے ناخن لے اور قیمتوں میں کیے جانے والے اضافہ واپس لے۔ ملک میں بڑھتی مہنگائی نے غریب کو مار دیا ہے۔ محکمہ شماریات میں اب بھی اس کا اعتراف کر رہے ہیں، جس کے مطابق کم آمدن والوں کے لیے مہنگائی کی شرح 16.43% پر پہنچ گئی۔ مہنگائی سب پر باری، یومیہ نئے سے نئے ریکارڈ۔ چینی 150 روپے فی کلو تک پہنچ گئی، ٹماٹر 160، چکی والا آٹا 85 روپے فی کلو۔ دیگر اشیاء خوردنوش کے نرخ بھی بڑھے۔ ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 0.67% بڑھ گئی۔ سب سے کم آمدن والے افراد کے لیے مہنگائی کی شرح 16.43% پر پہنچ گئی۔ حکومتی اعداد و شمار میں اعتراف۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں ٹماٹر اوسط 20 روپے 9 پیسے فی کلو مہنگے ہوئے، گھی کی فی کلو قیمت 10 روپے 21 پیسے، انڈے 3 روپے 60 پیسے فی درجن مہنگے ہوئے۔ شہری کہتے ہیں قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، حکومت کو پرواہ ہی نہیں۔ چینی اور آٹے کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، اب عوام کیا کرے گی؟ بھوکے مرے گی۔ حکومت سے یہ مطالبہ بھی کچھ رحم کرے خدا کا۔ حکومت اس کی غلط پالیسیز ہے، اس وجہ سے کافی چیزیں مہنگی ہوئی ہیں۔ صرف چینی اور اس کے بعد نہیں، اوورآل ساری چیزیں آپ دیکھ لیں، پچھلے سال سے کوئی 10 گنا زیادہ مہنگا ہو گیا۔ شہریوں نے چینی کی قیمت 80 روپے فی کلو تک لانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مہنگائی نے جینا مشکل کر دیا۔ سدے باب کے لیے دوسروں کو ذمہ دار قرار دینے کے بجائے خود عملی اقدامات اٹھائیں۔ ہم عمران خان صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ مہربانی کریں، غریب عوام پہ جو ہے رحم کریں۔ چینی راؤنڈ اباؤٹ 70-80 تک آنی چاہیے، کلو آنی چاہیے۔ شہریوں نے شکوہ کیا کہ پرائس کنٹرول کمیٹیوں کی غفلت کے باعث ہر دکاندار نے کھانے پینے کی اشیاء کے اپنے اپنے نرخ مقرر کر رکھے ہیں، صبح دام کچھ اور شام کو کچھ ہوتے ہیں۔ بلیٹن میں یہاں وقت ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے آج نیوز۔ ویلکم بیک۔ پیر محل میں گزشتہ ایک ماہ میں پولیس کی کارکردگی مایوس کن رہی ہے۔ پولیس ڈکیتی اور دیگر وارداتوں کو قابو پانے میں ناکام رہی ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں محمد نعمان چودھری۔ جی نعمان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، جیسا کہ آج میں پیر محل کی میں جو کرائم کی ریشو ہے، کرائم ڈیلی ہونے والے کرائم، روڈ رابری اور رازنی کے جو کیسز ہیں، اس کے علاوہ جو جرائم کی جو شرح ہے اس میں کمی ہوئی ہے، اضافہ ہوا ہے، اس حوالے سے رپورٹ کر رہا ہوں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ جیسا کہ ٹوٹل جو ہے پچھلے لاسٹ منتھ میں ٹوٹل 21 مقدمات جو ہیں وہ تھانہ پیر محل صدر کے ایریا میں جو ہے وہ مقدمات درج ہوئے ہیں، جس میں جو ہے وہ ٹوٹل جو روڈ رابری ہے، جو ڈکیتی کے ہیں، وہ 7 مقدمات ہیں، جس میں سے پولیس نے جو ہے وہ 4 مقدمات جو ہیں ان کے ملزمان کو گرفتار کر کے ریکوری بھی کروا دی ہے۔ پولیس کی طرف سے یہ موقف ہے کہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ جتنے مقدمات ہوتے ہیں ان کی تفتیش جو ہے وہ جاری ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ جلد اس کو کلیئر کیا جاتا ہے۔ لیکن عوام کی رائے یہ ہے کہ عوام کا کہنا ہے کہ جو مقدمات ہیں ان کو جلد حل نہیں کیا جاتا ہے۔ جی، حالیہ سے گزرنے والی 2 رویہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے عوام کو آمد و رفت میں دشواریوں کا سامنا ہے۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے تنویر حسین صابر سے۔ جی تنویر، بتائیے گا۔ جی بالکل، پھالیہ شہر سے گزرنے والی گجرات منڈی بہاؤدین 2 رویہ سڑک کو بغیر پلاننگ سے دونوں طرف سے اکھاڑ دیا گیا تھا اور کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی اس سڑک کی تعمیراتی کام میں سست روی کی وجہ سے اہل علاقہ اور ٹرانسپورٹروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک عرصہ گزرنے کے باوجود سڑک کی تعمیر مکمل نہیں ہو رہی اور سڑک کے آس پاس مٹی کے ڈھیر ہیں اور زیر زمین پلیوں کی تعمیر کے لیے کھڈے بھی کھودے گئے ہیں، جس کی وجہ سے متعدد حادثات بھی ہو چکے ہیں اور شہری زخمی بھی ہوئے ہیں۔ میری یہاں کے دکانداروں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ یہاں سے ہیوی ٹریفک گزرتی ہے اور سڑک کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال ہونے کی وجہ سے یہ سڑک جلد ہی ٹوٹ جائے گی اور اس سڑک میں گڑھے پڑ جائیں گے جو ایک عرصہ تک ایسے ہی پڑے رہیں گے اور یہ سڑک پہلے سے زیادہ خراب ہو جائے گی۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے صورتحال کا فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ جی
رائے میں جاری عالمی اجتماع میں قافلوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ اجتماع کے اختتامی دعا میں کل 7 لاکھ سے زائد افراد شرکت کریں گے۔ آصف نعیم شیخ کی رپورٹ دیکھیے۔ رائے میں عالمی اجتماع میں مقررین کے بیانات کا سلسلہ جاری ہے۔ دعوت و تبلیغ کے مشن کی خاطر ہزاروں افراد نے اپنی زندگیاں وقف کرنے کا عزم کیا ہے۔ عالمی اجتماع کے موقع پر LWMC کا عملہ صفائی، پنڈال اور سڑکوں کی صفائی ستھرائی میں مصروف عمل ہے، جبکہ اجتماع گاہ میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے لیسکو عملہ بھی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے۔ اجتماع گاہ کی سیکورٹی کو مؤثر بنانے کے لیے ہزاروں پولیس اہلکار مختلف مقامات پر ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ رائے اجتماع کی وجہ سے شہر میں اشیاء خرد و نوش کی قیمتیں بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہیں۔ اسی طرح ٹرانسپورٹر حضرات منہ مانگے کرائے وصول کر رہے ہیں۔ اجتماع اتوار کی صبح کو اختتامی دعا کے ساتھ اختتام پذیر ہوگا۔ آصف نعیم شیخ، آج نیوز، رائے۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے آج نیوز۔